والسماء ذات الحبك, قسم ہے اس آسمان کی جو کہ حبک کہتے ہیں گھنگریالے پن کو, جس میں گھنگریالا پن ہے. ذرا کہکشاؤں کو دیکھیے آپ ذرا کہ اس میں کتنی پیچیدگی اور کتنی اس کے اندر خوبصورتی ہے. فاطمہ, اس گھنگریالے آسمان کو ذرا غور سے دیکھو, میں اس کی قسم کھا کے کہتا ہوں, انکم لفی قول مختلف, تم بھانت بھانت کی بولیاں بول رہے ہو, تم سارے دانشور, تم سارے فلسفی, کوئی سلیقے کی ایک بات جس پہ سب متفق ہوں نہیں کر رہے ہو. یوفق عنہ من افق, اور جو ٹیڑھ اختیار کرنا چاہتا ہے اس کو اور ٹیڑھا کر دیا جاتا ہے, جو الٹی بات کرتا ہے ہم اس کو اور الٹا دیتے ہیں. یہ بالکل وہی بات ہے جو فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبہم, جب وہ ٹیڑھے ہوئے تو اللہ نے ان کے دلوں کو اور ٹیڑھا کر دیا. فرماتے کہ تم الٹی سیدھی باتیں کرتے ہو, علم کی بنیاد پہ باتیں نہیں کرتے ہو, یقین کی اور تحقیق کی بنیاد پہ باتیں نہیں کرتے ہو, تو ٹیڑھی باتیں کرتے ہو اور ٹیڑھے ہوتے چلے جاتے ہو. اور اس کی وجہ بتا دی کیا ہے, ایسا کیوں ہوتا ہے. فرمایا قتل الخراسون, مارے گئے اٹکل پچو کرنے لگانے والے. خراسون اندازے, وہم و گمان سے گفتگو کرنے والے. علم کی بنیاد ایک تو یقین ہے اور ایک علم کی بنیاد صرف گمان ہے, اٹکل پچو ہے, ایسی گپ شپ ہے, لوز ٹاک ہے. فرمایا یہ لوز ٹاک کرنے والے, اٹکل پچو سے اور وہم و گمان سے, ظن و تخمین سے باتیں کرنے والے لوگ مارے گئے, برباد ہو گئے. اس لیے کبھی کچھ کہتے ہیں کبھی کچھ کہتے ہیں. الذین هم فی غمرۃ ساہون, بچارے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. یسألون, اور استہزاء کے انداز میں پوچھتے ہیں, ایان یوم الدین, یار یہ انصاف کا دن جو تم بتاتے تھے قیامت کا دن وہ کہاں چلا گیا بھائی, اس کو تو آنا چاہیے تھا. عرف اس نے کہا نا فیض نے, بے دم ہوئے بیمار شفا کیوں نہیں دیتے, خونے دل وحشی کا صلہ کیوں نہیں دیتے, مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے, منصف ہو تو اب حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے. ان لوگوں کو حشر کی یوم الدین کی جلدی ہوتی ہے. ایان یوم الدین, یہ کب آئے گا یہ انصاف کا دن, قیامت کا دن کہاں چلا گیا یہ؟ اب ذرا جواب پہ غور فرمائے, یوم ہم علی النار یفتنون, یہ دن اس دن آئے گا جس دن انہیں آگ پہ یوں الٹا سیدھا کیا جائے گا جیسے مچھلی کو تلا جاتا ہے. بہت جلدی مچا رہے ہو نا اس دن کی. یہ اس دن آئے گا جس دن تمہاری حالت یوں ہوگی جیسے کباب تلے جاتے ہیں, کبھی اس کو اس رخ پہ سیدھے رخ پہ, کبھی الٹے رخ پہ اس کو آگ پہ بھونا جاتا ہے. اس دن یوم الدین برپا ہو جائے گا جس دن تمہارا یہ حشر ہو رہا ہوگا. ذوقوا فتنتکم, اس دن ہم کہیں گے کہ اپنی عقل پرستی کا مزہ چکھ لو. حاضر لذی کن تم بہی تستاجلون, یہ ہے وہ دن جس کے لیے تم بہت جلدی مچا رہے تھے, آ گیا ہے وہ دن. ان المتقین فی جنات وعیون, اس دن متقی لوگ باغات میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے.